वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे जो हम कह सकते हैं पाकिस्तान क्या दुनिया की सबसे बड़ी खबर है। नया साल शुरू हुआ, अभी एक हफ्ता भी नहीं गुजरा कि हम कह सकते हैं कि शायद इस साल की सबसे बड़ी खबर अभी तो यही लग रहा है वो सामने आ गई, और वो ये थी कि अमेरिका की तरफ से जो हमला हुआ वेनेजुएला पे, उनका जो एक नेबर मुल्क है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक इतवार की सुबह ये हमें बताया गया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हुक्म दिया है वेनेजुएला पे हमला करने का, और इसके बाद वेनेजुएला का जो दारुल हुकूमत है वहाँ धमाकों की आवाज़ें भी सुनी गईं। बताया ये गया कि अमेरिकन फोर्सेस जो थी वो वेनेजुएला में उतरी। उन्होंने जो सदर हैं वेनेजुएला के, मदुरो, और उनकी अहलिया को गिरफ्तार वहाँ से किया और अमेरिका ले आए। ये भी बताया जा रहा है अब तक कि जो ये वहाँ हमला हुआ या मिलिट्री ऑपरेशन हुआ, जो भी इसको कहना चाहें, तो कम अज़ कम 40 के करीब अफराद जो हैं वो इसमें हलाक भी हुए। ये हमला एक तरह से तो हम कह सकते हैं कि उसने सबको चौंकाया, मगर दूसरी तरफ कुछ दिनों से हम देख रहे थे, सारी दुनिया बल्कि देख रही थी कि अमेरिकन सदर और वेनेजुएला जो है उसके दरमियान एक लफ्जी जंग जारी थी। अमेरिकी सदर की तरफ से बार बार ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि जो मनशियात अमेरिका में आती हैं वो वेनेजुएला के ज़रिए अमेरिका में शामिल होती हैं, और इसी वजह से और इसीलिए अब जो है उन्होंने ये फिर कदम जो है वो उठाया वेनेजुएलन जो सदर हैं उनको अरेस्ट करने का। बट ऑब्वियसली वेनेजुएला की तरफ से, और हम कह सकते हैं कि और भी जो एक्सपर्ट्स हैं वो तरदीद करते हैं इन इल्ज़ामात के, क्योंकि उनका कहना ये है कि वेनेजुएला में मनशियात की प्रोडक्शन एज सच नहीं होती। मनशियात ज़्यादातर बनाई जाती हैं कोलंबिया जैसे ममालिक में, और ज़्यादा से ज़्यादा वेनेजुएला का रास्ता इस्तेमाल होता है, वो एक कॉरिडोर है जिससे गुजर के ये मनशियात अमेरिका आती हैं। एक और जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है या कहा जा रहा है वो ये है कि अमेरिका ने ये फ़ैसला इसलिए किया क्योंकि वेनेजुएला में बहुत बड़े तेल के ज़खायर हैं, और क्योंकि हुकूमत ज़रा लेफ़्ट विंग थी तो उसके ताल्लुकात चीन और रशिया जैसे ममालिक से बेहतर थे। वो तेल भी उनका चीन को बेचा जा रहा था। ये कदम तो ले लिया सदर ट्रंप ने। अब अमेरिका में भी जहां उनके हमायतियों ने इसको एंडोर्स किया, तो जो डेमोक्रेट्स हैं बहुत से, उन्होंने इसकी तनकीद भी की। यूरोप से भी एक मिला जुला रद्द अमल आ रहा है। फ्रांस और स्पेन जैसे ममालिक ने इस फैसले को और इस कदम को तनकीद का निशाना बनाया है। तो ट्रंप जो इटली जैसे ममालिक हैं वो ट्रंप को इंडोर्स कर रहे हैं। मगर अब ये भी बात हो रही है कि अगला कौन सा मुल्क होगा जिसके ऊपर हमला हो सकता है। एक तरफ सदर ट्रंप जो हैं वो कोलंबिया को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और कह रहे हैं कि हो सकता है कि हम कोलंबिया में अपनी फोर्सेस भेज दें, और दूसरी तरफ ये भी बात हो रही है कि ग्रीनलैंड पर भी नज़र हो सकती है अमेरिका की। इसकी वजह से बल्कि जो यूरोपियन ममालिक हैं, ख़ास तौर पे डेनमार्क, उनके साथ भी ताल्लुकात हमें ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। तनकीद भी हो रही है, बल्कि जो वज़ीर आज़म है डेनमार्क के, उन्होंने ये भी कहा है कि ये धमकियां देनी बंद करें आप, कि आप डेनमार्क पे भी हमला करने लगे हैं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मलिक साहब। एसोसिएट प्रोफेसर हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं और बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये ख़ास तौर पे जो मिडल ईस्टर्न पॉलिटिक्स हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं अनवर इकबाल साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन से वाबस्ता हैं, वाशिंगटन डीसी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अनवर इकबाल साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कुछ बताएं, एक तरफ तो वाशिंगटन डीसी में इस वक्त क्या मूड है, और दूसरा ये कि वाशिंगटन डीसी में रहने वालों को कितना चौंकाया ये जो फैसला था सदर डोनाल्ड ट्रंप का वेनेजुएला के हवाले से। जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, जो यहाँ मूड है मिला जुला है। आपने देखा कि कांग्रेस में जो रेजोल्यूशन पास हुई सदर ट्रंप की हिमायत में, वो भी बहुत ही मामूली मार्जिन से, यानी डेमोक्रेट्स की एक बड़ी तादाद ने इस हमले की मजम्मत की। और यहाँ जो मीडिया का और लोगों का जो तासुर है, जो उनका रिएक्शन है, वो भी मिला जुला है।
جو صدر ٹرمپ کے حامی ہیں، جو ریپبلکنز ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھا ہوا. وہ بڑے عرصے سے ان کی جو ایک خاص رائٹ ونگ ایک انہوں نے نش اپنی کریٹ کی ہے امریکہ میں اندر، وہ تو بہت عرصے سے چاہتے ہیں کہ امریکہ اس طرح اپنے پاور پروجیکشن کرے، خاص طور پہ لیٹن امریکہ میں. اور صدر ٹرمپ اس بات کو سمجھتے بھی ہیں، اسے انہوں نے منرو ڈاکٹرین کا حوالہ دیا اور انہوں نے اس کی اپنی جو انٹرپریٹیشن کی، اس کے مطابق ان کو یہ حق حاصل ہے کہ امریکہ کا جو بیک یارڈ ہے یعنی لیٹن امریکہ، وہاں کوئی بھی اینٹی امریکن ایکٹیویٹیز ہوں تو وہ اس پہ ایکٹ کر سکتے ہیں. ایک تو بات یہ ہے. دوسرا یہ کہ امریکیوں کے لیے کتنی چونکا دینے والی بات تھی، بہت زیادہ نہیں تھی، کیونکہ یہاں میڈیا میں خبریں آنی شروع ہو گئی تھیں. واشنگٹن پوسٹ نے تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ بس کسی وقت بھی حملہ ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ دیگر جو ٹی وی چینل ہیں، سوشل میڈیا پہ ہر جگہ گفتگو شروع ہو گئی تھی، اشارے آنے شروع ہو گئے تھے. امریکی اس بات کے لیے تیار تھے کہ ایسی کوئی کارروائی ہوگی، لیکن سب کو حیرت اس بات پہ ہو کہ اتنی آسانی سے ہو گئی اور اس طریقے سے انہوں نے قبضہ کر لیا. اب جو وضاحت ہو رہی ہے، جو خبریں آ رہی ہیں امریکن میڈیا میں، اس کے مطابق یہ تھا کہ وینزویلا کی فوج نے نہ صرف یہ کہ ریزسٹ نہیں کیا بلکہ انہوں نے کوآپریٹ کیا، اور اس کی وجہ سے اتنی آسانی سے انہوں نے اپنے اہداف حاصل کر لیے. آگے کیا ہوگا یہ تو پھر جو گراؤنڈ سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. صحیح. اگر انہوں نے قابو کر لیا تو ان کی حمایت جاری رہے گی، اور نہیں کیا تو پھر ان کی مخالفت ہوگی. بالکل صحیح. عدیل صاحب، آپ نے انور اقبال صاحب کی بات سنی. ایک طرف تو جو امریکہ سے اشارے مل ہی رہے تھے، پر سر آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں، خاص طور پہ جو یہ بار بار بات ہو رہی ہے کہ وینیزویلا میں جو تیل تھا، یہ حملہ اور خاص طور پہ جس طرح کی پلاننگ کی گئی اس کا تعلق تیل سے زیادہ تھا، اور یہ جو منشیات کا الزام لگایا جا رہا ہے امریکن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، یہ جس کو کہتے ہیں نا کہ یہ تو صرف ایک جسٹیفیکیشن ہی تھی. جی بالکل درست بات کہہ رہی ہیں آپ. میرے خیال میں اس میں دو عوامل ہیں. ایک تو تیل کا ہے، اور تیل کے ساتھ جو دوسرے معدنیات ریسورسز ہیں، ڈائمنڈ بھی ہے اور بھی بہت سارے ریسورسز ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہم تاریخ کے اس دوراہے پر کھڑے ہیں جہاں جو بڑی پاورز ہیں ان کے درمیان دوبارہ سے اسی طرح کی کشمکش وسائل کے اوپر کنٹرول کرنے کی شروع ہو رہی ہے. اور جسے ہم کہتے تھے کہ ایک کلونیلزم کا زمانہ تھا، اس میں نو آبادیاتی نظام تھا، اور اس سے ہم نکل آئے، پوسٹ کلونیل دنیا میں آ گئے. یہ ایک طرح کا ایک پردہ تھا، وہ پردہ اٹھ رہا ہے، اور آپ لگ رہا ہے کہ وہی جو کلونیلزم کے جو ٹیکٹکس تھے کہ آپ نے جا کے دوسرے ملکوں کے وسائل پہ قبضہ کیا، وہ شروع ہو رہا ہے. اب اس میں جو تیل کی بات ہے، ایک بہت زیادہ یہ میڈیا پہ ظاہر ہے ہمارے ناظرین کو بھی پتا ہوگا کہ سب سے زیادہ دنیا میں ان کے پاس پروون آئل ریزروز ہے. اور خاص طور پہ اس کی تیل کی جو ایک خاص ویرائٹی ہوتی ہے جس کو ہم ہیوی کروڈ کہتے ہیں، جو زیادہ موجود ہے اس میں سعودی عربیہ میں اور وینیزویلا میں. اور امریکی جو ریفائنری کمپنیز ہیں وہ ہیوی کروڈ کے اندر ہی اسپیشلائز کرتی ہیں. لیکن فوری طور پہ تیل کی پروڈکشن نہیں بڑھے گی، کیونکہ ان کا تیل کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ بہت قدیم ہے، اس پہ زیادہ وہ انویسٹ نہیں کر پائے. تو تھوڑا سا وقت لگے گا کہ دوبارہ سے تیل آنا شروع ہو جائے اور وہ ایکسپورٹیبل اس پہ آئے. لیکن اس میں ایک اہم اور بھی نقطہ یہ ہے کہ نیتن یاہو صاحب نے ایک جو وزٹ کی واشنگٹن میں، اس کے فوراً بعد یہ ہوا، اور میرے خیال میں یہ ایران کے اوپر جو ممکنہ حملہ ہے اسی کے تسلسل میں ایک چیز ہو سکتی ہے. کیونکہ ایران کے حملے میں سب سے بڑی جو رکاوٹ حائل ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹریٹ آف ہارموز کی جو شپنگ لینز ہیں وہ کلوز ہوں گی، تیل کے رسد میں مسئلہ ہوگا، اور خاص طور پہ سعودی آئل جو ہے اس کے لیے کافی بڑا سوالیہ نشان بن سکتا ہے. تو اگر یہ تیل وینیزویلا کا جو بھی فوری طور پہ نہیں لیکن آنے والے مہینوں میں سالوں میں زیادہ اویلیبل ہوتا ہے اس کو، تو یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے، امریکہ کے لیے ایزی ہوگا کہ وہ ایک توڑ دیکھ سکیں ایک ممکنہ ایران کے اوپر حملہ اور اس کے جو اثرات ہوں گے آئل مارکیٹ پہ. تو میرے خیال میں یہ ایک اس لحاظ سے بھی بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. عدیل صاحب معاف کریے گا، آپ کی یہ جو آپ نے بات کی، تو سر اس سے تو یہ پھر سمجھ آ رہا ہے کہ ابھی ایران پر جو حملہ ہونا ہے اس میں تو وقت لگے گا، کیونکہ پہلے وینیزویلا کی جو آئل سپلائی ہے
یا جو ان کے تیل کے ذخائر ہیں وہاں انفراسٹرکچر جو ہے اس کو بہتر کرنا پڑے گا، وہ سپلائی لائنز جو ہیں وہ سیکیور کرنی پڑیں گی اور اس کے بعد ایران پہ حملہ ہوگا. کیا یہ میں آپ کی بات صحیح سمجھی ہوں سر؟ دیکھیں ابھی تو حملہ ایران کے اوپر اب میٹر آف اف نہیں رہا، بن رہا ہے کہ کب ہوگا. اب اس میں یہ کہنا مشکل ہے. ظاہر ہے کہ اگر یہ ایک فیکٹر ہو کہ آپ پورا وہ تیل منڈی میں واپس آئے اور پھر کریں، یہ بھی ہو سکتا ہے. ورنہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر جلد حملہ ہو تو پھر وہ اس کو تیزی سے ڈیولپ کر سکتے ہیں، یا ان کے پاس ایک آپشن ہوگا کہ وہ سعودی کروڈ کا کوئی نہ کوئی متبادل ڈھونڈ سکیں. تو اس بارے میں مجھے کوئی کلیئرٹی نہیں ہے، لیکن سرٹنلی جی یہ ایک فیکٹر ہے کہ وینیزویلا کی آئل تک جو رسائی ہے وہ ایک لانگ ٹرم اور آئی وڈ سے ایون ان میڈیم ٹرم کافی بڑا ہیج ہوگا اگینسٹ مڈل ایسٹ آئل پالیٹکس. صحیح. انور صاحب آپ نے عدیل صاحب کی بات سنی، وہ تو اس کو آبویسلی مڈل ایسٹ سے بھی اس کو جوڑ رہے ہیں، مگر سر ایک طرف دوسری طرف ہمیں یہ بھی اب بحث سننے کو مل رہی ہے کہ کیونکہ جیسے ہی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاور میں آئے تھے تو انہوں نے گرین لینڈ پہ بات کرنی شروع کر دی تھی ایک ایسے وقت میں جب لگ رہا تھا کہ وہ باقی دنیا میں شاید جو جنگیں ہو رہی ہیں ان کو روکنے کی کوشش کریں گے. اور بہت سے تجزیہ کار ہیں جن کا یہ خیال ہے کہ یہ بھی ایک نیا طریقہ ہے سوچنے کا یو ایس فارن پالیسی کے بارے میں، کہ اگر چین سے مقابلہ کرنا ہے تو سب سے پہلے جو آپ کا نیبرہڈ ہے، چاہے وہ لیٹن امریکہ ہو یا گرین لینڈ یا کینیڈا، یہ آپ نے کنسولیڈیٹ کرنا ہے. کیا یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی جو ایک سوچ پائی جاتی ہے امریکہ میں اس کی وجہ سے یہ وینیزویلا پہ حملہ ہوا اور اب گرین لینڈ کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیں پہلے تو ایک بات ذہن میں رکھیں کہ امریکہ اس معاملے میں ہمیشہ سینسیٹیو تھا. اس خطے میں وہ کسی قسم کی باہر کی طاقت کو وہ قدم جمانے نہیں دیتا. آپ نے دیکھا ماضی میں بھی کیوبن کرائسس کے دوران دیکھا، پیناما کرائسس کے دوران دیکھا، جب بھی اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اس کو خطرہ ہو سکتا ہے تو وہ فوری طور کارروائی کرتا ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات، میں ان کی دونوں باتوں سے ایگری کرتا ہوں. تیل نکالنے میں ابھی وقت لگے گا. ابھی تو صرف ایک امریکن کمپنی وہاں آپریٹ کرتی ہے، شیورون، اور تیل کے ذخائر بہت زیادہ ہیں. لیکن اس میں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اس کے ساتھ ایک چیز اور ہوگی، وہ یہ ہے کہ اس وقت ساری اکنامک ایکٹیویٹیز آہستہ آہستہ ایشیا میں ہو رہی ہیں. لیکن اگر یہ جو آپریشن کا کامیاب ہوتا ہے اور وہاں بڑے پیمانے پہ تیل نکلتا ہے، اور وہ ہے کولمبیا ہے، ارد گرد کے علاقوں میں اگر اکنامک ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو لیٹن امریکہ بھی ایک اکنامک ہب بن جائے گا. اور جو کہ امریکہ بہت زیادہ چاہتا ہے. امریکہ نہیں چاہتا کہ ایشیا جو ہے ساری اکنامک ایکٹیویٹیز ایشیا میں شفٹ ہو جائیں. اس پہ ذہن میں رکھیں. پھر ایران کی، میں سمجھتا ہوں ایران پہ حملہ اس طرح نہیں ہوگا اگر وہاں حالات قابو سے باہر ہوئے، اگر وہاں کی حکومت نے بڑے پیمانے پہ کارروائیاں کی تو پھر اس کا امریکہ ضرور فائدہ اٹھائے گا، ورنہ اس طرح حملہ نہیں کرے گا. آپ دیکھیں ان کا ایک پیٹرن رہا ہے صدر ٹرمپ کا، وہ کسی ایسے معاملے میں انوالو نہیں ہوتے جہاں ان کو فوج بھیجنی پڑے. وہ دور سے ایکشن چاہتے ہیں، سوئفٹ ایکشن، ٹارگٹ حاصل کرو اور واپس آ جاؤ. ایران میں کوئی ایسا ٹارگٹ نہیں جس کو سوئفٹلی، کوئی ایک تھا نیوکلیئر اس کا اور وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو حاصل کر لیا. اس کے علاوہ وہ کبھی بھی بوٹس آن دا گراؤنڈ کی طرف نہیں جائیں گے. رہی بات، آپ نے ایک بات اور بڑی اہم کی تھی ڈرگس کی. ڈرگز یہاں بہت پاپولر ایشو ہیں. میری بیگم جو ہے وہ 11th اور 12th گریڈ کو فزکس پڑھاتی ہیں یہاں. وہ ایج ہوتی ہے جس میں سب سے زیادہ ڈرگس کی طرف لوگ جاتے ہیں. اور ہم ایسے علاقے میں رہتے ہیں کہ بہت خوشحال، اور جہاں کے جو ہماری کانٹی کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے ون آف دا بیسٹ امریکہ میں سمجھا جاتا ہے. اس کے باوجود پچھلے سال بھی 20-25 بچے، یعنی 18 سال سے کم عمر کے، 12 سے لے کے 18 سال کے 20-25 بچے صرف ہمارے کاؤنٹی میں ہلاک ہوئے اوور ڈوز کی وجہ سے. تو ڈرگ ایک ایسا ایشو ہے جس کی وجہ سے ٹرمپ کو سب کی ہمدردی بھی حاصل ہو سکتی ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں انور اقبال صاحب سے اور عدیل ملک صاحب سے. یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آبویسلی ڈرگز کا ایشو تو جو ہے سو ہے، مگر یہ جو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ بوٹس آن دا گراؤنڈ کی ضرورت نہیں پڑے گی، تو ہم پھر یہ اب ایکسیپٹ کر لیں یا ازیوم کر لیں کہ جو وینیزویلا کی اس وقت ایڈمنسٹریشن ہے
جو वहाँ जो वाइस प्रेसिडेंट ने टेक ओवर किया है वो ताउन करेंगे व्हाइट हाउस एडमिनिस्ट्रेशन से, क्योंकि उनसे जो इस वक्त बयानात सामने आ रहे हैं उनसे तो ऐसा नहीं लग रहा। और क्या जो वेनेजुएलन मुआशरा है वो इस किस्म के ताउन को एक्सेप्ट कर लेगा खामोशी से? देखें, कुछ लोग मज़ाहमत करेंगे, लेकिन आपने देखा है कि ऑलरेडी कुछ लोग इसको रिजॉइस भी कर रहे हैं, तो वहाँ भी मिला जुला रद्द-अमल है, कुछ कर लेंगे इसको। रही बात कि ताउन की, तो उस पे कल कई इंटरव्यू दिए इनके जो सेक्रेटरी ख़ारजा हैं रूबियो साहब ने, और उसमें उन्होंने कहा कि अगर नहीं करेंगे तो हम किसी और को ले आएँगे, और उन्होंने ये भी कहा कि हम बराह रास्त मुलव्विस नहीं होंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं वहाँ जो हमारे साथ काम करने को तैयार हैं, हम उनको आगे लाएँगे। तो ये कोशिश इनकी यही होगी कि इनको लोग वहाँ से मिल जाएँ, उनके साथ मिल के काम करें। जो सदर ट्रंप ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में जो बात की थी कि हम बराह रास्त हुकूमत करेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि अमरीकी बराह रास्त हुकूमत करना चाहेंगे, वो जी, वेनेज़ुएलियंस को ऊपर लाएँगे। बिल्कुल सही। अदील साहब, ऑब्वियसली अब वेनेजुएला में जिस तरह हालात अब सामने आएंगे वो तो हम देखेंगे, मगर अब क्योंकि ग्रीनलैंड का भी बहुत जिक्र हो रहा है, तो अब यूरोप किस तरह इस सारे मामले को देख रहा है? क्योंकि वहां से भी हमने देखा कि एक मिला जुला रद्द अमल आया। हर किसी ने तनकीद का निशाना अमेरिका को वेनेजुएला पे भी नहीं बनाया, और ग्रीनलैंड पे भी वो कोई खास जरूरी नहीं है कि हर मुल्क से एक कोई, जैसे हम कह सकते हैं, एक वार्निंग आई हो या उन्होंने अमेरिका को ये कहा हो कि बस अब यहाँ रुक जाएं। देखिए, जिस तरह अमेरिका में एक ख़ास तरह की तकसीम है, उसी तरह यूरोप में भी ये तकसीम है। यहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है, यहाँ के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो वेनेजुएला की हुकूमत को ख़ास पसंद तो नहीं करते थे। लेकिन आपने उनके रिएक्शन में देखा होगा कि उन्होंने एक तरफ ये बात की कि अच्छी ट्रांजिशन हो, लेकिन साथ ही इंटरनेशनल लॉ की बात की। अंदर खाने जो यहाँ पे डिस्कशन हो रही है वो ये कि यूएस को वो एक अनरिलायबल पार्टनर के तौर पे देखना शुरू हो गए, और यहाँ की जो इंटेलेक्चुअल पॉलिसी एलीट्स जो अशराफिया है, वो सोच रही है कि आपने सारे जो अपने अंडे हैं वो अमरीकी बास्केट में रखे हुए हैं, उसके साथ ख़ास तरह की को डिपेंडेंस है। यूरोप की अपनी पॉलिसी क्या है, इसके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं है। तो अभी तो ये नए साल का आगाज़ है और अभी छुट्टियों पे है, लेकिन आई एम एक्सपेक्टिंग कि जो ही यूरोपियन यूनियन का इजलास होता है, लोग इकट्ठे आते हैं, तो यहाँ पे ये बात शुरू हो गई है कि आपको यूरोप को नॉट एज एन अपेंडेज ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, बल्कि खुद एक इंडिपेंडेंट ब्लॉक के तौर पे भी कोई थिंकिंग, सिक्योरिटी पॉलिसी और दूसरी पॉलिसीज बनानी पड़ेंगी, क्योंकि ये इस वक्त खासी अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन है, और बिल्कुल ये बाद अज़ कयास नहीं होगा कि अमेरिका ग्रीनलैंड पे भी हमला कर दे या और इस तरह की स्टेप्स ले ले कि जो यूरोप की और अमेरिका की जो लॉन्ग टर्म अनरिटन एक कॉन्ट्रैक्ट था उसको उसके खिलाफ जाए। तो यूरोप में ये आवाज़ें अब उठना शुरू हो गई हैं। मेरे ख्याल में चंद दिनों में ये मजीद आप ऑपेड्स देखेंगे। अब अदील साहब, माफ करिएगा, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ सर, आवाजें तो आ रही हैं, मगर ऑब्वियसली एक जो साथ में बहस भी हो रही थी कि डिफेंस बजट बढ़ाएं, अपनी फौजें जो हैं उनको मजबूत करें। कितना आसान या मुश्किल होगा ये यूरोपियन ममालिक के लिए, क्योंकि अब 75 साल हो गए हैं कि वो इस हम कह सकते हैं कि अगर ये जो जंगी रिवायत है इससे सारा मुआशरा ही बहुत दूर रहा है उनका। इसमें बिल्कुल सही आपने आइडेंटिफाई किया कि इसमें तो वक्त लगेगा, ये 1-2 दिन की बात नहीं। यू आर टॉकिंग अबाउट एटलीस्ट 5 से 10 साल से पहले आप उस लेवल पे नहीं आ सकते। अभी तो उन्होंने सिर्फ बजट्स इन्हांस किए, लेकिन वो बजट्स जो हैं वो जब ट्रांसलेट होते हैं एक्चुअल डिफेंस कैपेबिलिटी में, उसमें तो खासा वक्त लगता है। तो मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। बिल्कुल सही। जी अनवर साहब, अब ये बताइएगा सर, क्योंकि ग्रीनलैंड का जिक्र जैसे अदील मलिक साहब ने भी किया, सदर ट्रंप खुद भी कर चुके हैं, मगर साथ में कोलंबिया के हवाले से भी उन्होंने बयानात दिए। तो व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग नेक्स्ट, स्पेशली जब आप ये कहते हैं कि बूट्स ऑन द ग्राउंड नहीं होंगे, तो अगर ग्रीनलैंड पे नजर है तो व्हाट आर द ऑप्शंस? ग्रीनलैंड में तो बूट्स मौजूद हैं, अमरीकी फौजी अड्डे हैं वहाँ, और ग्रीनलैंड की मुकम्मल आबादी कितनी है? 1 लाख से भी कम है मेरा ख्याल है। 55,000 लोग रहते हैं। वहाँ तो कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन यहाँ अमेरिका में इसका रिएक्शन बहुत मुख्तलिफ होगा। आप ध्यान में रखें कि नॉर्दर्न यूरोप का हिस्सा है, जो कि जहाँ के लोग अमेरिका में भी
अमेरिकन एलीट का हिस्सा है, अमेरिका को कंट्रोल करते हैं, उनका रिएक्शन बहुत नेगेटिव होगा। और मैं नहीं समझता कि वो इतनी आसानी से ग्रीनलैंड पे हमला करके कब्जा करने की कोशिश करेंगे, बल्कि वो कुछ डेनमार्क से बातचीत के जरिए ही रास्ता निकालेंगे, क्योंकि उसको अमेरिका में बहुत नापसंद किया जाएगा। वेनेजुएला के बारे में जो यहाँ तासुरात थे बहुत गलत थे। आम लोग ये समझते थे कि वहाँ से भेजे जाते ड्रग आती है, वहाँ से गैंग्स आते हैं, और गैंग्स का तो यहाँ आए दिन खबरें आ रही होती हैं वेनेजुएलन गैंग की। वहाँ आप सड़क पे गाड़ी चला रहे हैं, आप सामने से लाइट मारते हैं, सही। अगर आपने जवाब में लाइट मारी तो ये भी हुआ कि उन्होंने गाड़ी रोक के आपको कत्ल कर दिया। तो वो उस तरह का। लेकिन जो इनका डेनमार्क को तो बहुत, जो अमेरिका यूरोप के वो ममालिक जिनको अमेरिका में बहुत अच्छा समझा जाता है, उनमें डेनमार्क शामिल है। तो मैं नहीं समझता बिल्कुल कि वो ठीक। इतनी आसानी से ग्रीनलैंड पे हमला करेंगे। अदीब साहब, वेरी क्विकली सर, वक्त जरा कम है, ये बताइएगा कि अब क्या अमेरिका की ये इस तरह के जो हमले हैं वो जारी रहेंगे, और इस देयर जिसको हमने माजी में तारीख में देखा, एक सुएज कनाल मोमेंट आया था बरतानिया के लिए, और उसके बाद दुनिया का बैलेंस ऑफ पावर शिफ्ट हो गया। कोई ऐसा मौका आप अमेरिका के लिए भी देख रहे हैं आने वाले दिनों में? देखिए, ये प्रिडिक्ट करना डिफिकल्ट है। जो आप सोशल साइंस की बेसिस पे प्रिडिक्ट कर सकते हैं वो ये है कि जब भी ऐसी जब ताकत का तवाज़ुन बिगड़ता है और बड़ी पावर्स की जो ताकत में कमी वाक़ होती है, तो उनका फिर आखिरी हरबा होता है कि वो ताकत का बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल रूल्स के थ्रू वो अचीव नहीं कर सकते जो वो अचीव करना चाहते हैं, तो वो फिर नेकेड पावर यूज़ करना पड़ती है। लेकिन उस नेकेड पावर के यूज़ करने से जो लेजिटिमेसी डेफिसिट है वो भी फिर उसको एड्रेस करता है, क्योंकि यहाँ पे यूरोप में, अमेरिका में एक बड़ा तबका है कि जो ये कह रहा है कि भाई आज आपने वेनेजुएला पे हमला कर दिया, आपने एक प्रेसिडेंट सेट कर दिया, उसके बाद कल चाइना हांगकांग पे हमला कर दे, कोई और मुल्क रशिया यूक्रेन के लिए वही अरेंजमेंट कर दे, तो कहाँ पे बात ख़त्म होगी। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये जो एक ख़ास स्टेट ऑफ नेचर है कि जिसमें हायरार्की तो है इंटरनेशनल, वो टूट रही है, तो फिर यू आर मूविंग टूवर्ड्स ए वर्ल्ड ऑफ एनार्की, कि जिसमें जो ताकत जिसके पास है वही उसकी फाइनल रेजोल्यूशन है, आप रूल्स के ऊपर नहीं रिलाय कर सकते। तो हम बड़ी आसानी से कह सकते हैं कि जो हमारा आलमी निज़ाम जो पिछले 30-40 सालों पे खड़ा था वो अब टूट फूट का शिकार है, और उसमें ज़ाहिर है तब्दीली आएगी और उसका अमेरिका के ऊपर भी असर हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों ने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो कयासराई हो रही है हुकूमत की इकोनॉमिक टीम के हवाले से। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे हुकूमत का और मईशत का। अगर इस हुकूमत के लिए कोई चैलेंज रहा है 2024 के इलेक्शन के बाद, तो वो है मईशत का चैलेंज, और इसकी तो गवाही मेरे ख्याल में सभी देते हैं। इसके अलावा जो भी चैलेंजेस आए वो उनके लिए एक और प्लेयर ने निमट लिए, चाहे वो अदलिया का हम जिक्र करें, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन का जिक्र करें, कहीं ना कहीं वो सब मैनेज हो गए। मगर हुकूमत के लिए जो एक चैलेंज रहा है और है इस वक्त, वो है मईशत का, कि मईशत बेहतर हुई है कि नहीं। बहुत से दावे हो रहे हैं, ख़ास तौर से हम कह सकते हैं कि 2025 की आखिर में हुकूमत ने बार बार ये दावा किया कि मईशत बहुत बेहतर हो गई है और ये उन्हीं का कमाल है। मगर इस पे भी बहुत सी तनकीद हुई, क्योंकि बहुत से लोगों का ये कहना है कि मईशत स्टेबलाइज तो हो गई है मगर इसमें ग्रोथ नहीं आई, और जब तक ग्रोथ नहीं आएगी आम आदमी की ज़िंदगी में कोई बेहतरी नहीं होगी। दूसरी तरफ टैक्सेस के हवाले से भी बहुत तनकीद होती रही है, ख़ास तौर पे जो सैलरी क्लास है उस पर, और जो इनडायरेक्ट टैक्सेशन है उस हवाले से भी। और अब ये भी नज़र आ रहा है कि हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ता चला जा रहा है कि मईशत को ठीक करना है, और करना है तो कैसे करना है। अब बिजनेस कम्युनिटी का अगर जिक्र करें तो वो भी इस बात पर तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं, और जिस तरह जो एक्सपोर्ट्स का पिछले दिनों में टारगेट देखा कि एक्सपोर्ट्स में तकरीबन कोई 20% की कमी नजर आई है, तो ये भी अब हुकूमत पे बोझ एक होगा। ये भी सवाल इस हवाले से पूछे जाएंगे। अब इन सब बातों के दरमियान जो कयासराई शुरू हुई है पिछले दिनों में, वो है
کہ حکومت کی جو ایک معاشی ٹیم ہے خاص طور پہ فائنانس منسٹر کے حوالے سے وہ کتنی مؤثر ثابت ہوئی ہے. کیا وہ ان چیلنجز کو سمجھ بھی پا رہے ہیں؟ کیا وہ ان کا حل ڈھونڈنے کے بھی قابل ہیں؟ اور پھر بات یہاں سے بھی آگے بڑھی اور بہت سے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ شاید اس سے بہتر تو اسحاق ڈار صاحب ہی وزیر خزانہ رہتے تو بہتر ہوتا. ایک اور بھی سٹوری اس حوالے سے سامنے آئی ہے دنیا اخبار میں. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ تبدیلیوں پر تو غور ہو رہا ہے جو معاشی ٹیم ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات ہو رہی ہے حکومت میں کہ ایک ہائی پاور کمیٹی بنا دی جائے اور اس ہائی پاور کمیٹی میں جو بھی معاشی فیصلے ہیں وہ اس کمیٹی کے حوالے کر دیے جائیں اور وہ کمیٹی جو ہے وہ اسحاق ڈار کو اس کی صدارت دے دی جائے. بات مگر پھر وہیں آ کے رک رہی ہے کہ معاشی حوالے سے کچھ تبدیلیاں ڈسکس ہو رہی ہیں یا متوقع ہیں. ان سارے ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ثناء اللہ خان صاحب، سینئر صحافی ہیں، معاشی امور پہ بہت گہری نظر رکھتے ہیں. ویلکم ٹو دی شو ثناء صاحب. اچھا ثناء اللہ صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا سر کہ یہ اتنی قیاس آرائی ہو کیوں رہی ہے معاشی ٹیم کے حوالے سے؟ بہت شکریہ میڈم. بات یہ ہے کہ قیاس آرائی تو بالکل نہیں ہے. یہ اس بات سے تو میں آپ کے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ ہم خود بھی اکنامک کی جو ٹیمیں جو منسٹریز ہیں ان میں ڈیلی کی بنیادوں پر جاتے ہیں مختلف لوگوں سے، اور یہ بڑا سیریسلی کنسیڈر ہو رہا ہے کہ فائنانس منسٹر جو سینیٹر اورنگزیب ہیں ان کو تبدیل کیا جائے، پوری اقتصادی ٹیم کو تبدیل کیا جائے. یہ تمام چیزیں، یہ میں آپ کو ہارسز ماؤتھ کی باتیں بتا رہا ہوں جو ہماری ڈسکشن ہوئی ہے، اور آج سے 2 ہفتہ قبل میں نے اس پہ لکھا بھی تھا کہ اکنامک ٹیم کو تبدیل کرنے پر جو ہے نا بڑا سیریسلی سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے. جب فروری 2024 میں الیکشن ہوئے تو نیچرل، جب نون لیگ کی جب بھی حکومت آتی ہے آپ کو پتہ ہے نواز شریف وزیر اعظم ہوتے ہیں اور فائنانس منسٹر اسحاق ڈار ہوتے ہیں. لیکن اس دفعہ جب ٹیم بنی اور بالکل ایک نیا چہرہ سامنے آیا، ایک بینکر کو لے کے آئے جس طرح ماضی میں بھی کچھ بینکر آتے رہے ہیں، اور اس کے بعد جو اقدامات کیے، جو پہلا اقدامات ہوا وہ پاکستان کا جو روپیہ ہے اس کی ڈپریسیشن تھی وہ گرنا شروع ہوا، اور اس کے بعد جو انفلیشن کا ایک طوفان آیا. آپ نے دیکھا اس ملک میں 40% انفلیشن بھی ہوا فروری کے انتخابات کے بعد. تو اس قسم کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑا. پھر اب یہ سچویشن ہے کہ حکومت بے شک جیسی بھی ہے، ایک سیاسی حکومت ہے، ایک پرائم منسٹر ہے، اس کی کیبنٹ ہے، ان کو جواب دہ ہونا ہوتا ہے. ان امپلائمنٹ پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر 21 سال کی بلند ترین سطح پہ گئی. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کر رہے ہیں ثناء اللہ خان صاحب سے. اب کیونکہ آپ نے ایک بہت اہم بات ابھی کی، آپ نے یہ کہا کہ بہت سیریسلی کنسیڈر ہو رہا ہے اور آپ ہارسز ماؤتھ یہ بتا رہے ہیں. تو سر اب یہ بتائیں کہ یہ پھر کیا میں آپ کی بات سے یہ سمجھوں کہ وزیر اعظم صاحب اس وقت سر جوڑ کے بیٹھے ہیں اور وہ اس کے اوپر یا اجلاس کر رہے ہیں یا اپنے بڑے بھائی سے اس پہ ڈسکشن کر رہے ہیں؟ کیونکہ obviously یہ اب انہوں نے کابینہ میں تو ذکر نہیں کرنا نا، یہ اب وزیر اعظم صاحب ہی ڈسکس کر رہے ہوں گے، اور کس سے کر رہے ہیں یہ بتائیں. دیکھیں شہباز شریف میاں نواز شریف سے تو ہر چیز ڈسکس کرتے ہیں، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں، اور ڈیسیجن بھی وہ کرتے ہیں. لیکن آپ نے اگر گزشتہ ماہ سنا ہو SIFC کے جو سربراہ ہیں جنرل سرفراز، ان کا جو ایک خطاب تھا جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا کہ یہ فائنینشیل ماڈل نہیں چل سکتا، اس طرح اکانومی نہ گروتھ ہو سکتی ہے نہ انویسٹمنٹ آ سکتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ کون کون لوگ ناخوش ہیں اس ساری صورتحال سے. صرف وہ نہیں ہے، اب 1.5-2 سال میں اگر آپ کہتے ہیں اکانومی بہتر ہو گئی ہے تو اس کا رزلٹ کہاں پہ ہے؟ آپ کی جو دسمبر کے فیگر آئے ہیں آپ نے بتائے ہیں ٹریڈ کے، آپ کی ایکسپورٹ جو ہے 20% سے زیادہ گر گئی ہے، اور یہ بڑا کرائسس ہے. کیونکہ آپ اگر IMF کے پاس گئے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ آپ کا بیلنس آف پیمنٹ ڈسٹرب تھا. آج بھی آپ کے ریزرو کا اگر ڈھول پیٹا جاتا ہے کہ ہمارے پاس $21 بلین کے ریزرو ہیں، تو اس میں 13-14 یا $15 بلین کے تو آپ کے پاس ڈپازٹ ہیں، باقی کمرشل بینکوں کے پاس ہیں. تو آپ کے پاس تو پھر بھی وہی کشکول خالی پڑا ہے آپ کے پاس. اگر آج 3 دوست ممالک چائنا، سعودی عرب اور UAE، تو ثناء اللہ صاحب اب یہ بتائیں کہ وہ ٹھیک آپ ہے سے لے بات لیں تو تو آپ سمجھ، کے پاس ریزرو نہیں ہے. ہاں کہ اب یہ بات بتائیں سر کہ اگر یہ فیصلے اگر ہونے ہیں تو ایک تو کیا ان کا ٹائم پیریڈ کیا ہے، اور دوسرا جو یہ بات ہو رہی ہے کہ شاید اسحاق ڈار صاحب ہی واپس فیصلے ان کو دے دیے جائیں، چاہے وہ کمیٹی کی صورت میں ہو یا وزیر خزانہ، یا کوئی نئے نام بھی ڈسکس ہو رہے ہیں؟
عارفہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب یہ فروری کے انتخابات کے بعد وزیر خزانہ بنے اور جو بلنڈر سامنے آتے رہے تو آپ نے دیکھا کہ یہ آج ایک دن کی بات نہیں ہے. اقتصادی حوالے سے جتنی بھی کیبنٹ کمیٹیاں ہیں یا دیگر کمیٹیز آہستہ آہستہ ان سے وہ ساری کمیٹیاں لے لی گئیں. آپ حیران ہوں گے 80 کے قریب جو کمیٹیاں ہیں ان کے سربراہ اس وقت بھی اسحاق ڈار ہیں اور یہ ایک دن میں نہیں ہوئی. جو انہوں نے دیکھا ہے بلنڈرز ہوتے رہے ہیں اکانومی سائیڈ پر آپ کی ٹیم کی طرف سے وہ ساری چیزیں ان سے لے کے اسحاق ڈار کو دے دی گئی ہیں. چاہے وہ آپ کی وہ پرائیویٹائزیشن کی کمیٹی ہے کیبنٹ کی باقی کمیٹی ہیں صرف ایک ای سی سی ہے جو فائنانس منسٹر جس کو چیئر کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو پرائز کو دیکھتے ہیں وہ احسن اقبال کو دے دیا تو ان کے پاس تو ایک ہی کمیٹی رہ گئی ہے. تو یہ چیزیں ریئلائزیشن بہت پہلے سے ہے اور یہ آہستہ آہستہ یہ اب اس لیول پر پہنچ گئی ہے کہ یہ کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ اس میں کوئی ٹائم لگ سکتا ہے. ٹائم بھی لگ سکتا ہے کیونکہ پرائم منسٹر نے اس مہینے ورلڈ اکنامک فورم میں سوئٹزرلینڈ بھی جانا ہے شاید 18 یا 19 کو 5-6 دن کے دورے پر. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دورے کے دوران فائنانس منسٹر ساتھ جاتے ہیں اورنگزیب صاحب جاتے ہیں یا کوئی نئی ٹیم ویری جاتی ہے. کوئکلی مجھے یہ بتائیں کہ بجٹ سے پہلے آپ ایکسپیکٹ کریں یا نہیں. ویری کوئکلی آئی رن آؤٹ آف ٹائم ہے. میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ بڑی سیریسلی اس پر کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ اس میں یا تو اب یہ جو ہائی پاور کمیٹی کی بات ہے. ثناء اللہ صاحب آپ نے ہمارے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.